बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। प्राइवेट खिलाफ राय के साथ में इफ्तार काज़मी। क्या मुस्लिम लीग नून एंटी इस्टेब्लिशमेंट बयानियाँ बनाने जा रही है, और वो 5 लोग कौन है जिनके खिलाफ मुस्लिम लीग नून इंतखाबी कैंपेन चलाएगी। मरीम नवाज 27 जनवरी को वापस आ रही हैं। 29 जनवरी को शायद वो लाहौर पहुंचेगी। 27 या 29 के दरमियान की डेट में वो पाकिस्तान वापस आएंगी। इस बात का ऐलान उनके शौहर नामदार कैप्टन रिटायर्ड सफदर ने किया है, और उन्होंने ये भी ऐलान किया कि वो एक बयानिए के साथ वापस आ रही है। तो लगता यूँ है कि लंदन में मुस्लिम लीग नून ने अपना इलेक्शन का बयानिया तय कर लिया है। इस पर कुछ नवाज शरीफ ने भी लबकुशाई की है, कुछ और लोगों ने भी बात की है, इस पर बात करेंगे। लेकिन 5 और भी खबरें जो आपके साथ शेयर करेंगे, जिनमें एक बड़ी खबर है शेर रशीद की वीडियो का वायरल होना। शेर रशीद की एक वीडियो है जो कि सोशल मीडिया पर वायरल हो रही है, जिसमें वो नशे में धुत दिखाई दे रहे हैं, और उनकी कुछ तस्वीर भी सोशल मीडिया पर आई है जिसमें वो उनके सामने जो है वो अंगूर की बेटी रखी हुई है, जिससे वो शुगर फरमाते हुए पाए गए हैं। What an unlucky man is Nawaz Sharif. He's, वो सारा इंग्लिश में से क्या कहते हैं कि जो खुद शेर रशीद इन दिनों लंदन में है। जब से उन्हें कौमी असम्बली से डी नोटिफाई किया गया है, वो पाकिस्तान से तशरीफ ले जा चुके हैं। शायद उन्हें गिरफ्तारी का कोई खौफ है, डर है, और कहने वाले कहते हैं कि वो भी पाकिस्तान से भागकर लंदन गए हैं। लेकिन लंदन में उनके मज़े हैं। उनके जो दोस्त हैं या पीटीआई के लोग उनकी मेज़बानी कर रहे हैं, और वो लंदन में बैठकर मौजूदा हुकूमत के खिलाफ बैशिंग कर रहे हैं। नवाज शरीफ के खिलाफ भी उन्होंने काफ़ी तंजिया गुफ्तगू फरमाई है, और उन्होंने ये भी इतराफ़ किया कि उनको तवक्को नहीं थी कि उनके साथ हाथ हो जाएगा, लेकिन उनके साथ ना सिर्फ हाथ हुआ बल्कि उन्हें छितर भी पड़े। तो शेर रशीद लंदन में है, और उन्होंने इस बात का इतराफ़ कर लिया कि जनरल बाजवा के दौर में उनकी खूब छितरौल भी हुई है। तो वो कहते हैं नादान दोस्त से दाना दुश्मन बेहतर है। तो शेर रशीद कुछ ऐसा ही कैरेक्टर है। तो शेर रशीद जो है वो ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि इमरान खान की चित्रोल हुई है, और चित्रोल उस वक्त की एस्टेब्लिशमेंट ने की थी, लेकिन अब वो इस बात का भी दावा करते हैं कि एस्टेब्लिशमेंट का उनके साथ कोई ताल्लुक नहीं है, और जब से उन्होंने इमरान खान का साथ देने का फैसला किया है, एस्टेब्लिशमेंट से उनकी कोई बात नहीं हुई, या एस्टेब्लिशमेंट ने उन्हें भी फारग कर दिया। तो इस बात का भी एतराफ़ है कि एस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान और उनके साथ खड़े जो भी पॉलिटिकल लीडरशिप है उनको उन्होंने अपनी लिस्ट से निकाल बाहर किया है, या उनसे खुद को डिसएसोसिएट कर लिया है। और इसके अलावा इमरान खान साहब ने कल 2 मुख्तलिफ बातें की हैं। एक इंटरव्यू उन्होंने दिया CNN को, और एक की पाकिस्तान में सहाफ़ियों के साथ गुफ्तगू। जो उन्होंने सहाफ़ियों के साथ गुफ्तगू की उसमें उन्होंने कहा कि वो अब एहतजाज के लिए बाहर निकलने का इरादा नहीं रखते, लेकिन जो गुफ्तगू उन्होंने CNN के साथ की उसमें उन्होंने कहा कि वो अब बाहर निकलेंगे और सड़कों पर निकलेंगे और एहतजाज करेंगे, मुजाहरे करेंगे। तो ये 2 किस्म के स्टेटमेंट खान साहब ने दिए। इसके अलावा उन्होंने कहा कि उनके पास बहुत से कार्ड है, और वो कार्ड उनकी जेब में है, और वो कार्ड खेलेंगे कि उनके मुखालिफिन के होश उड़ जाएंगे। उन्होंने कहा पंजाब असम्बली का तोड़ना एक ऐसा वाक़या है जो कि PDM को सदियों तक याद रहेगा। तो एक तरफ उन्होंने ये दावा किया कि वो सड़कों पर निकलने का ऑप्शन ज़ेर गौर नहीं रखते, और दूसरी तरफ वो कह रहे हैं कि सड़कों पर निकलेंगे। तो ये 2 मुतज़ाद बातें एक वो इंटरनेशनल मीडिया पर कर रहे हैं और एक वो लोकल मीडिया पर कर रहे हैं। और जो उन्होंने सबसे इम्पोर्टेंट बात की है वो ये कि मुझे नाअहल कर दिया गया तो लोग PTI के नज़रिए को वोट देंगे। तो PTI के नज़रिए को वोट देने की जहाँ तक बात है, वो खान साहब ने कराची के इलेक्शन में देख लिया कि वहाँ भी तो PTI का नज़रिया था, लेकिन कराची के इलेक्शन में PTI को वोट नहीं पड़ा, ना उनके नज़रिए को वोट पड़ा है। तो ये उनके लिए आई ओपनर है कि उनका जो नज़रिया है वो हर जगह वैलिड नहीं है, और ना ही वो नज़रिए के बल पर इलेक्शन जीत सकते हैं। पिछला इलेक्शन जो उन्होंने जीता था वो एस्टेब्लिशमेंट की मदद से जीता था। उन्होंने बाई इलेक्शन जीते हैं, उसके पीछे यकीनी तौर पर उनका वो नज़रिया था जो उन्होंने हकीकी आज़ादी से निजात का लगाया था, गुलामी से निजात का एक चूरन बेचा था, साइफर का चूरन बेचा था, और अमेरिका मुखालिफ नारे लगाए थे। तो ये तीनों चारों जो उनके आइडियाज़ हैं वो खुद ही फ्लॉप हो चुके हैं। यानी साइफर की कहानी भी झूठी निकली है, और अमेरिका की गुलामी से निजात का दावा भी जो है वो अब कहीं जो है वो ज़मीन बोस हो चुका है या दफन हो चुका है। तो अब खास साहब के पास कोई नारा नहीं है, तो उनके पास एक ही नारा है, और वो है एंटी एस्टेब्लिशमेंट का। तो अब मुस्लिम लीग नून भी एंटी एस्टेब्लिशमेंट होने जा रही है,
یا وہ اینٹی اسٹیبلشمنٹ کا جو نیریٹو ہے اس کو دوبارہ اپنے بیانیے میں لے کر آئیں گے، اور اسی طرح عمران خان صاحب بھی اینٹی اسٹیبلشمنٹ بیانیے کے ساتھ میدان میں اترے. تو لگتا ہی ہے کہ جو اگلا الیکشن ہے، عام انتخابات ہوں یا پنجاب اسمبلی اور خیبر پختونخوا اسمبلی کے انتخابات ہوں، دونوں میں جو ان جماعتوں کا نظریہ ہے یا ان کا بیانیہ ہے وہ رہے گا جنرل باجوہ، یعنی اینٹی جنرل باجوہ. تو خان صاحب بھی جنرل باجوہ کو گالیاں دے کر الیکشن لڑنے میں جائیں گے، اور نواز شریف اور ان کی جو جماعت ہے وہ بھی یہ بتائے گی کہ کس طرح جنرل باجوہ نے ایک اچھی بھلی حکومت کو جب اقتدار سے باہر نکالا، اور اس کے بعد خان صاحب کا جو 4 سالہ دور حکومت تھا اس میں کس قدر تباہی پھیلی. تو اس بیانیے کو لے کر وہ جا رہے ہیں مارکیٹ کے اندر، اور اس بیانیے کے اندر مسلم لیگ نون لگتا یوں ہے کہ 4-5 لوگوں کو ٹارگٹ کرے گی، جن میں پہلا نام جنرل باجوہ کا ہے، دوسرا نام جنرل فیض حمید کا ہے، اور تیسرا نام جسٹس ثاقب نثار اور جسٹس آصف سعید کھوس، اور 5واں نام ان کا یقینی طور پر عمران خان ہیں. اس کے علاوہ وہ 1-2 اور نام بھی ڈالیں گے جن میں شہزاد اکبر اور بریگیڈیئر مصدق عباسی وغیرہ شامل ہیں، لیکن بنیادی طور پر یہ 5 کردار ہیں جنہیں پاکستان کی اس وقت کی جو معاشی حالت کی تباہی ہے ان کا ذمہ دار ٹھہرایا جائے گا. تو لندن میں 3 گھنٹے طویل اجلاس ہوا، اور اس اجلاس میں بہت سے اہم فیصلے کیے گئے. رانا ثناء اللہ بھی لندن میں موجود ہیں، جوید لطیف بھی لندن پہنچے، اور جوید لطیف نے بھی ایک سٹیٹمنٹ دیا جس میں انہوں نے یہ کہا ہے کہ ان کو جو اصل حکومت ہے وہ 23 نومبر کے بعد ملی ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ وہ کہنا چاہتے ہیں کہ جنرل باجوہ جب تک آرمی چیف تھے اس وقت تک ان کی حکومت بھی آزادی سے کام نہیں کر رہی تھی، یا پھر ان کی حکومت کے فیصلوں میں جنرل باجوہ کا عمل دخل تھا. تو اب جنرل باجوہ جا چکے ہیں، تو بنیادی طور پر مسلم لیگ نون یہ کہنے کی کوشش کری کہ ان کی حکومت کو اقتدار میں آیا ہوا 1.5 ماہ ہوا. تو نواز شریف صاحب نے بھی صحافیوں سے گفتگو کی ہے، اور انہوں نے بھی کچھ لوگوں کے نام دیے ہیں، اور انہوں نے کہا کہ ان لوگوں نے پاکستان کے حالات خراب کرنے میں بڑا اہم کردار ادا کیا، اور ایک شخص نے اپنی ذات کے گرد پورے پاکستان کو گھمایا اور پاکستان کو تباہ برباد کر کے رکھ دیا. اس کے 4 سال جو ہیں وہ ذرا اس کے 4 سال جو ہیں وہ ذرا میرے 4 سالوں کے ساتھ ذرا اس کا مقابلہ تو کریں، اور پھر خود لوگ دیکھیں گے کہ ہمارے دور میں کیا حالات تھے اور لوگ کتنے خوشحال تھے، اور آج اس کے 4 سالوں میں لوگ کتنے بدحال ہوئے ہیں. ہم اس کا ورثہ جو ہے وہ ہم نے پاکستان کو مشکلات سے نکالنے کے لیے یہ حکومت سنبھالی، اور ورنہ اس نے جو حالات پیدا کر دیے تھے پاکستان کے وہ تو ایک بالکل تباہی کے کنارے ہم چلے گئے. تو آپ میری بہت ساری ویڈیو سن چکے ہیں، میری باتیں سن چکے ہیں اس کے دور میں جو میں نے کی تھی، اور شاید میرا آپ گجرانوالہ کا جلسہ بھی یاد کریں جب میں نے کہا تھا کہ یہ خرابی یہ ذمہ دار ہیں، یہ خرابی ہے یہ ذمہ دار ہے، اور اس میں میرا خیال ہے کہ ہر بات کھول کے رکھی تھی میں نے. تو میں تو اپنا سمجھتا ہوں کہ جو ہمارا ملک ہے اس کے ساتھ جو ستم ظریفیاں ہوئی ہیں، جو ظالمانہ سلوک کیا گیا ہے، اس کو بتانا یہ میری ذمہ داری ہے، عوام تک پہنچانا میری ذمہ داری ہے، اور اس کو ٹھیک کرنا بھی ہماری ذمہ داری ہے. کیا آپ جنرل باجوہ اور جنرل فیض کو ذمہ دار سمجھتے ہیں جن کا نام آپ نے گجرانوالہ اسپیچ میں لیا؟ جی آپ سب جانتے ہیں. تو وہ یہ کہتے ہیں جی کہ ہماری ذمہ داری ہے ملک کی معیشت کو ٹھیک کرنا، اور ہم جو ہے وہ 4 سال سے جو عوام بدحال ہے ان کو اس مشکل سے ضرور نکالیں گے، اور ہماری پریورٹی ہے کہ پاکستان کو کی معیشت کو اور پاکستان کے حالات کو درست سمت میں ڈالنا. تو اب پارٹی کے فیصلے مریم نواز کریں گی، اور مریم نواز 27 جنوری کو واپس آ رہی ہیں، رانا ثناء اللہ بھی واپس آئیں گے، اور رانا ثناء اللہ کو شاید اس لیے لندن بلایا گیا تھا کہ ان کو بلا کر جو نواز شریف ہے اپنے فیصلے سے آگاہ کر دے. نواز شریف نے انہیں بتا دیا کہ پنجاب کے حوالے سے تمام فیصلے جو ہیں وہ مریم نواز اکیلے کریں گی، اور ان کے فیصلوں میں کوئی عمل دخل نہیں ہوگا. الیکشن کمپین کی قیادت بھی وہ کریں گی. اب الیکشن جو ہے وہ چونکہ اس کا شیڈول ابھی اناؤنس نہیں ہوا، اور عمران خان صاحب بھی اس بات پر خاصے سیکھ پا ہیں، اور کل انہوں نے اپنے انٹرویو میں یہ بھی کہا ہے کہ گورنر نے زیادتی کی ہے، انہوں نے ہمیں الیکشن کا شیڈول نہیں دیا. جب انہوں نے اسمبلی توڑنے کی ایڈوائس دی تھی تو اس پر انتخابات کی تاریخ لکھنی چاہیے تھی، لیکن انہوں نے اس پر انتخابات کی تاریخ نہیں لکھی، اور ان کا یہ اقدام بھی آئین کی خلاف ورزی ہے. یہ اقدام وہ عدالت میں چیلنج کریں گے. تو خان صاحب کو شاید اب غلطی کا احساس ہوا، پہلے وہ اس بات پر بات نہیں کر رہے تھے، انہیں اس بات کا علم نہیں تھا کہ جب گورنر یہ کہتا ہے کہ
पंजाब के जो वज़ीर आला हैं वो डी नोटिफाई हो चुके हैं, चूँकि उन्होंने इत्मीनाद का वोट नहीं लिया, तो उस पर फिर उन्हें इंतखाबात के लिए एक सर्टन जो है वो पीरियड शायद मेंशन करना होता है। 2013 में भी जब नवाज शरीफ आए थे तो एक बयानिया लेकर आए थे, और उस बयानिए में जनरल मुशर्रफ को सजा देना शामिल था। उस वक्त जब नवाज शरीफ ने पॉलिटिकल कैंपेन चलाई थी और उन्होंने इस बात को जवाज बनाया था कि 2013 में भी जब उन्होंने एक पॉलिटिकल कैंपेन बनाई थी तो उसमें भी उनका जो प्राइम इशू था वो ये था कि वो इक़्तिदार में आने के बाद जनरल मुशर्रफ को सजा देंगे, क्योंकि जनरल मुशर्रफ ने उनकी आईनी हुकूमत का तख्ता उल्टा था और उनको इक़्तिदार से निकाल बाहर किया था, उन्हें जिला वतन किया था, और उनका ये इक़दाम आइन से बगावत के मुताबिक था, और उन्होंने आर्टिकल 6 की खिलाफ वर्जी की थी। तो जनरल मुशर्रफ के खिलाफ आर्टिकल 6 की ख्वाहिश लेकर वो मैदान में उतरे थे, इलेक्शन भी जीत गए थे, लेकिन वो अपनी इस ख्वाहिश को कभी भी अमली जामा नहीं पहना सके, बल्कि उनकी इस्टेब्लिशमेंट से इस बात पर लड़ाई हुई, और उन्हीं के दौरे क़ौमी में जनरल मुशर्रफ को के खिलाफ केसेस तो चले, लेकिन फिर उन्हें बहिफाजत पाकिस्तान से बाहर निकाल दिया गया, और उस वक्त की मिलिट्री क़यादत ने उन्हें पाकिस्तान से बाहर निकालने में अहम किरदार अदा किया। तो नवाज शरीफ जो है वो उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट के सामने बेबस नजर आए। अब दोबारा अगर जनरल बाजवा पर या फैज़ हमीद पर या साकिब निसार, आसिफ सईद खोसा पर या इमरान खान, इन पांचों के ऊपर वो आर्टिकल 6 लगाने का मुतालबा करेंगे, तो इसको बुनियादी तौर पर इलेक्शन कमीशन का हिस्सा बना सकते हैं। क्या इस बार वो इस मकसद में कामयाब होंगे कि इन अफराद को वो गिल्टी करार देकर उनके खिलाफ कोई एक्शन करा सके? तो अब मुस्लिम लीग नून के पास जो इलेक्शन में जाने का बयानिया है वो कारकर्दगी से ज़्यादा यही होगा कि किसने उनकी हुकूमत गिराई और वो कौन सी साजिश थी जिसके तहत नवाज शरीफ को इक़्तिदार से बाहर निकाला गया। तो इस पर कहने वाले कहते हैं कि बात बहुत आगे बढ़ चुकी है। अब हालात वो नहीं है कि आप एक पुराने बयानिए को जवाज बनाकर इलेक्शन कैंपेन में जा सके, क्योंकि पिछले दिनों इमरान खान साहब ने जनरल बाजवा के ऊपर बड़ी बैशिंग की है और उनको अपनी कैंपेन का हिस्सा बनाए रखा है, बल्कि अभी उनका कोई भी इंटरव्यू ऐसा नहीं है जिसमें वो जनरल बाजवा की शान में कसीदे पढ़ते हुए नजर ना आए। तो दूसरी तरफ जो हुकूमत के लोग हैं वो जनरल बाजवा को डिफेंड करते हुए नजर आ रहे थे। तो अब अचानक अगर मरियम नवाज आके दोबारा से ये मामला शुरू करेंगी तो फिर इसका असर वोटर सपोर्टर पे क्या पड़ेगा, ये बड़ा दिलचस्प होगा और देखने के लायक होगा कि क्या वोटर सपोर्टर इस नैरेटिव को बाय करेंगे। और दूसरा ये कि क्या जनरल बाजवा को बुनियाद बनाकर दोनों जमातें इलेक्शन में जा सकती हैं। तो मेरा नहीं ख्याल कि लोग इस बुनियाद पर किसी भी जमात को वोट देंगे कि उनकी हुकूमत को किसने निकाला और किसने उनकी हुकूमत को संभाला। कोई भी हुकूमत हो उसके लिए जो सबसे प्राइम सब्जेक्ट होता है वो कारकर्दगी होती है, परफॉर्मेंस होती है, या फिर कोई ऐसा नज़रिया होता है जिसकी बुनियाद पर वो काया पलट देते हैं। इमरान खान जब इक़्तिदार से निकाले गए थे तो उनका हाल वो था जैसे कुबड़े की कमर पे किसी ने टांग मारी और उसका वो ऐसे जैसे कुबड़े की कमर पे कोई लात मारे और उसका कुबड़ापन निकल जाए। तो खान साहब ने वो अपने निकाले जाने को अमरीकी साजिश करार दिया और पूरे लोग जो हैं वो शायद उनके पीछे खड़े हो गए। और दूसरी तरफ जब अपोजिशन जमातों ने इत्तेहाद किया तो पीडीएम बन गई और मुस्लिम लीग नून उसका हिस्सा थी। और फिर वो जो बाकी जमातों के हवाले से लोगों के ज़हन में बहुत सारी चीज़ें थी वो सारी इकट्ठी होकर वो मुस्लिम लीग नून की बास्केट में आन गिरी। अगर पीडीएम की तमाम जमातों को देखा जाए तो मुस्लिम लीग नून की कारकर्दगी सबसे बेहतर है और उसके बाद पीपल पार्टी की है, लेकिन ये दोनों जमातें बाकी की जमातों का जो बोझ उठाकर इक़्तिदार में आई उसने इनकी कमर दोरी कर दी है, इसमें कोई शक नहीं है। इसके अलावा एक खबर है शाहिद खान अब्बासी के हवाले से बहुत प्रोपेगेंडा किया जा रहा है कि वो शायद कोई अलग सियासी जमात बना रहे हैं। शाहिद खान अब्बासी ने पिछले दिनों एक ट्वीट किया था कि वो मुफ्ता इस्माइल और नवाज खोखर के साथ मिलकर जो वो मुआशी मामलात के ऊपर किसी फोरम पर बात करेंगे और अवाम को मौशद की हकीकी सूरत हाल से आगाह करेंगे, जिससे ये ज़्यूम कर लिया गया कि वो नई सियासी जमात बनाने जा रहे हैं और जिसमें पीपल पार्टी मुस्लिम लीग नून से निकाले हुए ये नाराज़ लोग शामिल होंगे। और शाहिद खान अब्बासी भी नाराज़ है। उनकी नाराज़गी की वजह बड़ी सीधी और साफ है कि वो मुफ्ता इस्माइल को एडवोकेट कर रहे थे। मुफ्ता इस्माइल उनके दौर हुकूमत में वज़ीर ख़जाना थे। जब शाहिद खान अब्बासी प्राइम मिनिस्टर बने थे तो मुफ्ता इस्माइल उनके साथ थे। अब मुफ्ता इस्माइल साहब को नवाज शरीफ ने पार्टी से
اب مفتہ اسماعیل کی کارکردگی کے حوالے سے بہت سے سوال تھے، اور جب ان کو ہٹا کے ساکھ ڈار کو لایا گیا تو یہ دعویٰ کیا گیا کہ ساکھ ڈار جو ہے وہ بڑے گیم چینجر ثابت ہوں گے. تو مفتہ اسماعیل صاحب کا ہٹانا جو ہے وہ شاہد حقان عباسی کو یقینی طور پر پسند نہیں آیا ہوگا. لیکن اسحاق ڈار صاحب کو وہ معیشت کے فیصلے کر رہے تھے. جب وہ پاکستان واپس آئے ہیں تو عملی طور پر شہباز شریف پیچھے ہٹ گئے، اور معیشت کے حوالے سے تمام فیصلے اسحاق ڈار صاحب نواز شریف کو کے علم میں لا کر رہے تھے، لیکن کوئی خاطر خواہ نتیجہ نکل نہیں سکا. نواز شریف صاحب یہ نہیں چاہتے کہ ملک میں مہنگائی ہو، اور وہ IMF کے ساتھ سخت شرائط پر کسی صورت آگے بڑھنے کو تیار نہیں ہے، جبکہ موجودہ حکومت کے اور حکومت کے لوگ، وزراء، چاہے حکومت میں ہوں یا اپوزیشن میں ہوں، تمام لوگ سیاسی اور معاشی ماہرین یہ کہہ رہے ہیں کہ IMF کے پاس جانا ضروری ہے، اس کے بغیر لوگ آپ کو جو ہے وہ آپ کے ساتھ نہیں چلیں گے. حتیٰ کہ سعودی عرب نے بھی کہہ دیا کہ وہ امداد دینے کے لیے تیار ہے، لیکن کچھ شرائط جو ہے وہ ان ممالک کو پوری کرنا ہوگی، کچھ معاشی اصلاحات کرنی ہوگی، تبھی امداد ملے گی. یعنی سعودی عرب نے کہا تھا کہ ہن اسی فری کسی نے پیسے نہیں دینے، یعنی اگر آپ آئیں گے بڑی دوستی ہے، یہ نہیں کہ جنرل باجوہ کے 3 ارب جیب میں ڈال کے لے آئے. اب ایسا نہیں ہوگا، اب آپ کو پیسے چاہیے، پیسے مل جائیں گے، لیکن آپ کو باقی کی ٹرمز اینڈ کنڈیشن ہے وہ پوری کرنا پڑے گی، جس میں سب سے امپورٹنٹ بات ہے کہ عالمی اقتصادی اداروں کو یہ اطمینان دلانا ہوگا کہ آپ اپنی ملک کو ٹھیک کرنے کے لیے کچھ ایسے کام کر رہے ہیں جس سے رقم دینے والے ممالک کی رقم واپس ملنے کی کوئی گارنٹی ہوئے. تو اس طرح کی چیزیں سامنے آ رہی ہیں. تو ایک اور خبر ہے، قومی اسمبلی کا جو آج ہونے والا اجلاس ہے وہ ملتوی کر دیا گیا ہے. طریقہ صاحب نے اپنے اراکین اسمبلی کو اسلام آباد پہنچنے کی ہدایت کی تھی، اور ابھی طریقہ صاحب کے تقریباً 70 اراکین اسمبلی ایسے ہیں جن کے ابھی استعفے منظور نہیں ہوئے اور وہ قومی اسمبلی کا حصہ بن سکتے ہیں. تو طریقہ صاحب نے پلان کیا تھا کہ آج ان کے لوگ قومی اسمبلی میں جائیں گے اور جو پارلیمانی عہدے ہیں وہ مانگیں گے. تو اسپیکر نے یہ اجلاس جو ہے ملتوی کر دیا، اور یہ اجلاس 1 ہفتے کے لیے ملتوی کیا گیا ہے. تو شنید یہ ہے کہ حکومت تحریک انصاف کے مزید کئی لوگوں کے استعفے منظور کرنے جا رہی ہے. تو اب یہ معاملہ چونکہ تیاری تو ہو گئی تھی، قومی اسمبلی کے PTI کے جو لوگ ہیں وہ ٹکٹیں بھی بک کرا کے بیٹھے تھے کہ کل یعنی آج جمعے کے دن وہ قومی اسمبلی کے اجلاس میں شریک ہوں گے. لیکن حکومت ایک بار پھر جو ہے یہاں پر وہ کھیل گئی ہے، اور انہوں نے یہ طے کیا کہ جو باقی کے لوگ ہیں ان کو بھی شارٹ لسٹ کیا جائے گا. تو اب باقی کے استعفے منظور کرنے کے بعد کیا صورتحال ہوگی؟ تحریک انصاف کا خیال یہ کہ چونکہ ابھی ان کے پاس اپوزیشن میں اکثریت ہے تو وہ پارلیمانی عہدے مانگ سکتے ہیں. اگر ان کے 70 لوگ بھی پارلیمنٹ کے اندر چلے جاتے ہیں تو پھر وہ سب سے بڑی اپوزیشن کے طور پر حکومت کے ساتھ جو بھی معاملات آگے چلیں گے ان میں پارٹنرشپ یا برابر کی شراکت دار ہوگی. اس وقت جو PTI کے منحرف اراکین ہیں وہ قومی اسمبلی میں اپوزیشن کا کردار ادا کر رہے ہیں. تو وہ بھی لگتا ہے کہ معاملہ جو ہے وہ اب آگے نکل گیا ہے، اور قومی اسمبلی کے مزید اراکین اسمبلی کے استعفے منظور کرنے کی خبر سامنے آ سکتی ہے. تو یہاں بھی حکومت نے قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کی واپسی جو ہے وہ ناممکن بنا دی ہے. کل میں نے ڈالر کے حوالے سے کچھ گزارشات کی تھی کہ جو بیرون ملک پاکستانی ہیں ان سے اپیل کی جائے کہ وہ پاکستان ڈالر بھیجیں. یہ میں نے عمران خان صاحب کے حوالے سے بھی کہا تھا، حکومت کے حوالے سے بھی کہا تھا. تو کچھ لوگوں نے کہا جی ڈالر تو آ رہے ہیں لیکن وہ ہنڈی کے ذریعے آ رہے ہیں، زر مبادلہ کے حوالے سے کہ زر مبادلہ پاکستان آ رہا ہے لیکن وہ ہنڈی کے ذریعے آ رہا ہے، کیونکہ پاکستان میں ڈالر ریٹ میں بڑا فرق ہے، اور باہر سے جب لوگ پیسے بھیجتے ہیں ڈالر میں اور یہاں وہ اوپن مارکیٹ میں ان کو ریسیونگ ہوتی ہے تو زیادہ پیسے ملتے ہیں. اگر وہ تھرو بینک بھیجیں گے تو ان کو پاکستانی روپوں میں کم رقم ملتی ہے. تو شاید یہ کاروبار زیادہ ہو رہا ہے، ورنہ بیرون ملک پاکستانی وہ حب الوطن ہیں اور پاکستان پیسے بھیج رہے ہیں. تو یہ بات کسی حد تک درست ہے، شاید میں پوائنٹ مس کر گیا تھا، لیکن اس کے باوجود میرا پوائنٹ وہی ہے کہ اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان کو اس وقت بینکوں کے ذریعے پیسہ بھیج کر، ڈالر بھیج کر اس کے ریمیٹنس کو بڑھایا جا سکتا ہے، تو پھر لوگوں کو یہ جو 2-4 روپے کا منافع ہے اس کو صرف نظر کر دینا چاہیے. کچھ قربانی دینی پڑے گی. اگر صرف یہ سمجھا جائے کہ جی میرا پیسہ اور میں ہنڈی کے ذریعے بھیجوں گا اور مجھے 2-4 ہزار روپے زیادہ مل جائیں گے تو پھر تو پاکستان کے لیے یہ پاکستان کی خدمت تو نہ ہوئی. تو اصل تو یہی کہ آپ جو پراپر چینل بنا ہوا ہے بینکنگ کا، اگر اس کے ذریعے بھیجیں گے تو ایک بار اگر بینکوں میں ڈالر آ گئے
تو پھر آپ کی یہ جو اوپن مارکیٹ میں ڈفرنس چل رہا ہے، جو بعض لوگ کہتے ہیں اس وقت 20-30 روپے کا ڈفرنس چل رہا ہے، ڈالر کا جو انٹر بینک ریٹ ہے اور جو اوپن مارکیٹ کا ریٹ ہے اس میں 20-30 روپے کا ڈفرنس چل رہا ہے. تو یہ اب کل اسی بات کو مد نظر رکھتے ہوئے احسن اقبال صاحب نے بھی کہا ہے کہ لوگ جو ہے وہ ڈالر باہر نکالیں، جو لوگوں نے خرید کے ڈمپ کیے ہوئے ہیں وہ بھی باہر نکالیں، کیونکہ اس وقت صورتحال یہی ہے، لوگوں نے ڈالر خرید کے رکھ لی ہے اور وہ نہ بائنگ کر رہے ہیں نہ سیلنگ کر رہے ہیں، تو معیشت کا پہیہ رکا ہوا ہے. اور یہ تو بات کھل کر سامنے آ گئی ہے کہ اب یہ جو پاکستان کو ملنے والی امداد ہے اس کی ایک ہی صورت باقی رہ گئی ہے، اور وہ بڑی تلخ ہے کہ یہ وہ ہے کہ اب کوئی امریکہ اس میں کردار ادا کرے. تو جو پاکستان کے لیے ہم ماضی میں دیکھتے ہیں نا کہ امریکہ کب اور کن حالات میں ناگزیر ہے، تو وہ اس کی بڑی بنیادی وجہ جو ہے نا وہ آج شاید بہت سے پاکستانیوں کو اس کا حقیقت کا ادراک ہو جائے کہ امریکہ پاکستان کا ہمیشہ خیر خواہ رہا ہے، اور خیر خواہی کے بدلے یقینی طور پر ہم نے ان کے بہت سے جائز ناجائز کام کیے ہیں، لیکن اس کے باوجود ہماری معیشت کو ہمیشہ ملی ہے تو امریکہ کی وجہ سے ملی ہے. اب بھی اگر امریکہ کہے گا تو IMF آپ سعودی عرب آپ کو جو ابھی باتیں کر رہے ہیں کہ جی ہم بغیر شرائط کے قرضہ نہیں دے سکتے، وہ بھی آپ کو بغیر شرائط کے قرضہ دے دیں گے. تو اصل معاملہ ہے پینٹاگون اور امریکہ کے ساتھ تعلقات کا، جو کہ عمران خان کے دور میں اتنے خراب ہو چکے ہیں کہ اب ان کی جو ہے وہ بہتری کی صورت نظر نہیں آتی. لیکن امریکہ کے ساتھ تعلقات کی ہمیں ہمیشہ ماضی میں بھاری قیمت ادا کرنا پڑی ہے. تو اب جو موجودہ رجیم ہے یا جو ملٹری اسٹیبلشمنٹ ہے وہ شاید امریکہ کے ساتھ دوستی میں اتنی انٹرسٹڈ نہیں ہے، اور نہ ہی امریکہ کے لیے ڈو مور کرنا چاہتی ہے. تو ایک یہ بھی قیمت ہے جو کہ اس وقت پاکستانی عوام ادا کر رہے ہیں، یعنی امریکہ سے خود کو لا تعلق رکھنا، یہ بھی ایک بہت بڑی قیمت ہے. اور اس کی وجہ سے یہ عالمی ادارے، اقتصادی ادارے، مالیاتی ادارے یہ سب نخرے دکھا رہے ہیں، اور وہ مالک جو امریکہ کے لیے اس خطے میں تھانے دار کا کردار ادا کر رہے ہیں وہ بھی ریلیکٹڈ نظر آتے ہیں. تو اصل معاملہ جو ہے نا وہ لڑائی وہ امریکہ کے ساتھ ہے اور شاید اب بھی چل رہی ہے. اگر آپ امریکہ سے دوستی کر لیں گے تو آپ کو مالی مشکلات سے نکل جائیں گے، اور اگر آپ امریکہ سے دوستی کریں گے تو پھر آپ کو ان کے کہنے پہ بہت سے ایسے کام کرنا پڑیں گے جو آپ کے نقصان دہ ہوں گے، کیونکہ ہم نے پہلے بڑی بھاری قیمت ادا کی ہے اور اب یہ قیمت کوئی بھی ادا نہیں کرنا چاہتا. تو اب تک کے لیے اتنا ہی. آپ سے ملاقات ہوتی ہے اگلے ویلاگ میں. اپنا گرد و نواح کے لوگوں کا بہت خیال رکھیے.